فصل 3 اور اس کا 13 باب جو 34 آیات پر مشتمل ہے۔ اور دیکھو خداوند کے حکم سے ایک مرد خدا یہودا سے بیتیل میں آیا اور یربام بخور جلانے کو مذبح کے پاس کھڑا تھا، اور وہ خداوند کے حکم سے مذبح کے خلاف چلا کر کہنے لگا، اے مذبح، اے مذبح، خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ داؤد کے گھرانے سے ایک لڑکا بنام یوسیا پیدا ہوگا، سو وہ اونچے مقاموں کے کاہنوں کی جو تجھ پر بخور جلاتے ہیں تجھ پر قربانی کرے گا، اور وہ آدمیوں کی ہڈیاں تجھ پر جلائیں گے۔ اور اس نے اسی دن ایک نشان دیا اور کہا، وہ نشان جو خداوند نے بتایا ہے یہ ہے کہ دیکھو مذبح پھٹ جائے گا اور وہ راکھ جو اس پر ہے گر جائے گی۔ اور ایسا ہوا کہ جب بادشاہ نے اس مرد خدا کا کلام جو اس نے بیتیل میں مذبح کے خلاف چلا کر کہا تھا سنا، تو یربام نے مذبح پر سے اپنا ہاتھ لمبا کیا اور کہا کہ اسے پکڑ لو، اور اس کا وہ ہاتھ جو اس نے اس کی طرف بڑھایا تھا خشک ہو گیا، ایسا کہ وہ اسے پھر اپنی طرف کھینچ نہ سکا۔ اور اس نشان کے مطابق جو اس مرد خدا نے خداوند کے حکم سے دیا تھا وہ مذبح پھر پھٹ گیا اور راکھ مذبح پر سے گر گئی۔ تب بادشاہ نے اس مرد خدا سے کہا کہ اب خداوند اپنے خدا سے التجا کر اور میرے لیے دعا کر تاکہ میرا ہاتھ میرے لیے پھر بحال ہو جائے۔ تب اس مرد خدا نے خداوند سے التجا کی اور بادشاہ کا ہاتھ اس کے لیے بحال ہوا اور جیسا پہلے تھا ویسا ہی ہو گیا۔ اور بادشاہ نے اس مرد خدا سے کہا کہ میرے ساتھ گھر چل اور تازہ دم ہو اور میں تجھے انعام دوں گا۔ اس مرد خدا نے بادشاہ کو جواب دیا کہ اگر تو اپنا آدھا گھر بھی مجھے دے تو بھی میں تیرے ساتھ نہیں جانے کا، اور نہ میں اس جگہ روٹی کھاؤں اور نہ پانی پیوں، کیونکہ خداوند کا حکم مجھے تاکید کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ تو نہ روٹی کھانا نہ پانی پینا نہ اس راہ سے لوٹنا جس سے تو جائے۔ سو وہ دوسرے راستے سے گیا اور جس راہ سے بیتیل میں آیا تھا اس سے نہ لوٹا۔ اور بیتیل میں ایک بوڑھا نبی رہتا تھا، سو اس کے بیٹوں میں سے ایک نے آ کر وہ سب کام جو اس مرد خدا نے اس روز بیتیل میں کیے اسے بتائے، اور جو باتیں اس نے بادشاہ سے کہی تھی ان کو بھی اپنے باپ سے بیان کیا، اور ان کے باپ نے ان سے کہا وہ کس راہ سے گیا۔ اس کے بیٹوں نے دیکھ لیا تھا کہ وہ مرد خدا جو یہودا سے آیا تھا کس راہ سے گیا ہے، سو اس نے اپنے بیٹوں سے کہا میرے لیے گدھے پر زین کس دو۔ پس انہوں نے اس کے لیے گدھے پر زین کس دیا اور وہ اس پر سوار ہوا اور اس مرد خدا کے پیچھے چلا اور اسے بلوط کے ایک درخت کے نیچے بیٹھے پایا۔ تب اس نے اس سے کہا کیا تو وہی مرد خدا ہے جو یہودا سے آیا تھا؟ اس نے کہا ہاں۔ تب اس نے اس سے کہا میرے ساتھ گھر چل اور روٹی کھا۔ اس نے کہا میں تیرے ساتھ لوٹ نہیں سکتا اور نہ تیرے گھر جا سکتا ہوں، اور میں تیرے ساتھ اس جگہ روٹی کھاؤں نہ پانی پیوں، کیونکہ خداوند کا مجھ کو یوں حکم ہوا ہے کہ تو وہاں نہ روٹی کھانا نہ پانی پینا اور نہ اس راستے سے ہو کر لوٹنا جس سے تو جائے۔ تب اس نے اس سے کہا میں بھی تیری طرح نبی ہوں، اور خداوند کے حکم سے ایک فرشتے نے مجھ سے یہ کہا کہ اسے اپنے ساتھ اپنے گھر میں لوٹا کر آ تاکہ وہ روٹی کھائے اور پانی پیے، لیکن اس نے اس سے جھوٹ کہا، سو وہ اس کے ساتھ لوٹ گیا اور اس کے گھر میں روٹی کھائی اور پانی پیا۔ اور جب وہ دسترخوان پر بیٹھے تھے تو خداوند کا کلام اس نبی پر جو اسے لوٹا لایا تھا نازل ہوا، اور اس نے اس مرد خدا سے جو یہودا سے آیا تھا چلا کر کہا خداوند یوں فرماتا ہے اس لیے کہ تو نے خداوند کے کلام سے نافرمانی کی اور اس حکم کو نہیں مانا جو خداوند تیرے خدا نے تجھے دیا تھا، بلکہ تو لوٹ آیا اور تو نے اسی جگہ جس کی بابت خداوند نے تجھے فرمایا تھا کہ نہ روٹی کھانا نہ پانی پینا، روٹی بھی کھائی اور پانی بھی پیا، سو تیری لاش تیرے باپ دادا کی قبر تک نہیں پہنچے گی۔ اور جب وہ روٹی کھا چکا اور پانی پی چکا تو اس نے اس کے لیے یعنی اس نبی کے لیے جسے وہ لوٹا لایا تھا گدھے پر زین کس دیا، اور جب وہ روانہ ہوا تو راہ میں اسے ایک شیر ملا جس نے اسے مار ڈالا، سو اس کی لاش راہ میں پڑی رہی اور گدھا اس کے پاس کھڑا رہا اور شیر بھی اس لاش کے پاس کھڑا رہا، اور لوگ ادھر سے گزرے اور دیکھا کہ لاش راہ میں پڑی ہے اور شیر لاش کے پاس کھڑا ہے، سو انہوں نے اس شہر میں جہاں وہ بوڑھا نبی رہتا تھا یہ بتایا،
और जब उस नबी ने जो उसे राह से लौटा लाया था ये सुना तो कहा, ये वही मर्द खुदा है जिसने खुदावंद के कलाम की नाफरमानी की, इसीलिए खुदावंद ने उसको शेर के हवाले कर दिया और उसने खुदावंद के उस सुखन के मुताबिक जो उसने उससे कहा था उसे फाड़ा और मार डाला। फिर उसने अपने बेटों से कहा कि मेरे लिए गधे पर जीन कस दो, सो उन्होंने जीन कस दिया। तब वो गया और उसने उसकी लाश राख में पड़ी हुई और गधे और शेर को लाश के पास खड़े पाया, क्योंकि शेर ने ना लाश को खाया और ना गधे को फाड़ा। सो उस नबी ने उस मर्दे खुदा की लाश उठाकर उसे गधे पर रखा और ले आया, और वो बूढ़ा नबी उस पर मातम करने और उसे दफन करने को अपने शहर में आया, और उसने उसकी लाश को अपनी कब्र में रखा और उन्होंने उस पर मातम किया और कहा, हाय मेरे भाई। और जब वो उसे दफन कर चुका तो उसने अपने बेटों से कहा कि जब मैं मर जाऊं तो मुझको उसी कब्र में दफन करना जिसमें ये मर्द खुदा दफन हुआ है, मेरी हड्डियां उसकी हड्डियों के बराबर रखना, इसलिए कि वो बात जो उसने खुदावंद के हुक्म से बैतेल के मसबे के खिलाफ और उन सब ऊंचे मकामों के घरों के खिलाफ जो सामरिया के कस्बों में है कही है, जरूर पूरी होगी। इस माजरे के बाद भी यरबाम अपनी बुरी राह से बाज ना आया, बल्कि उसने अवाम में से ऊंचे मकामों के काहिन ठहराए, जिस किसी ने चाहा उसे उसने मखसूस किया ताकि ऊंचे मकामों के लिए काहिन हो, और ये फेल यरबाम के घराने के लिए उसे काट डालने और उसे रुए जमीन पर से नेस्तो नाबूद करने के लिए गुनाह ठहरा।